الحمد لله رب العالمين، نحمد ونصلي على الرسول الكريم، أما بعد، فقال الله تعالى في كلام القديم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان القديم، بفضل بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الأمير المتين الكريم الرافع الرحمة نحن لا تزال من الشاهدين والشاهدين الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد كريم النبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلى الله عليه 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 وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا الحمد لله الحمد لله حسب الدستور کے مطابق جو نشست کی محفل میلاد پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو چلی آ رہی تو آج کی اسی بات واضح رکھتے ہوئے کیونکہ جب پیول فاول ماہ مبارک کے گھر جمعرات تھی اس کے ہاتھ و تصورات کے بعد ذکر میلاد پاک کی طرف ہم سب متوجہ ہوئے تو ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ مختصر انداز سے کچھ حدیث توصیف مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو دلائل قرآن اور حدیث کے ساتھ جو بیان کی گئی ہیں جو کلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جہاں تک ہو سکے وہاں تک ہم سنانے کی کوشش کریں گے انشاء اللہ تبارک و تعالیٰ تو پھر کچھ انداز بیان کریں ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ کل سے شروع ہوگا خاص طور پر مختصر بتائے جائیں گے کیونکہ وقت بھی کافی ہو چکا ہے تو جلدی بھی ختم کرنی ہے تاکہ کہیں دور دراز سے آنے والوں کو تکلیف نہ ہو تو بہرحال میلاد پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر اسی ماہ مبارک سے شروع ہو جاتا ہے اور تعریف و توصیف مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے انسان ہی نہیں ہے سارے عالموں میں گنگنائے جاتے ہیں سارے عالموں میں گنگنائے جاتے ہیں تو اسی لیے وہ تعریف و توصیف کوئی ایسا دنیا میں آیا ہے نہ صبح پہنا تک آئے گا جو ہمارے تمہارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کر سکے کیونکہ جن کی تعریف عرش اعظم پر خود خدا کر رہا ہے سبحان اللہ جن کی تعریف عرش اعظم پر خود خدا کر رہا ہے اب ایسے رسول کی تعریف مخلوق کیا کر سکے بس جہاں تک ہو سکے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ عقل و فہم موقع دیا ہے اور ہماری ٹوٹی پھوٹی زبان ہے بس وہی تعریفیں کرنے کی کوشش کرتے ہیں جن کا اشارہ اللہ نے دیا ہے تو اسی لیے کوئی ہم کوئی تعریف و توصیف ہم سے ادا نہیں ہو سکتی صبح قیامت تک اگر زندگی بن جائے تو صبح قیامت تک بھی تعریف کریں گے تو یہ ہمارے لیے کوئی خاص وجہ نہیں ہوگی تو باہر گئے اس لیے کہتے ہیں بیاں ہو مجھ سے کچھ حمدِ خدا کیا بیاں ہو مجھ سے کچھ حمدِ خدا کیا بیان ہو جسے کچھ حمدِ خدا کیا بھلا میں کیا میری طبعِ رسا کیا بھلا میں کیا میری طبعِ رسا کیا محمد کا خدا خود
مدح خما خود خدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رسول کو پیدا کرنے والا خدا خود اسی تعریف میں لگا ہے جس نے پیدا کیا پیدا کرنے والا ہی اس کی تعریف و توصیف میں لگا ہے. بیان ہو مجھ سے کچھ حمدِ خدا کیا بھلا میں کیا میری طرح رسا کیا محمد کا خدا خود مدح خواں ہے زبان کیا ہے زبان کیا ہے قلم کیا مرتبہ کیا ہے زبان کیا ہے قلم کیا اب اس کا یعنی مرتبہ کیا جبکہ خود خدا مدح خواں ہے. خدا ایک عارف ذات نبی بس اب اس کا معنی کرتے چلیں گے تو ذخیرہ بن جائے گا. خدا ایک عارف